पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी। पेट्रोल की नर्ख 14 रुपये 85 पैसे बढ़ गया। 1 लीटर 248 रुपये 74 पैसे में मिलेगा। 13 रुपये 23 पैसे इजाफे के साथ हाई स्पीड डीजल की नर्ख 276 रुपये 54 पैसे मुकर्रर। मिट्टी के तेल की कीमतों में 18 रुपये 83 पैसे का इजाफा। लाइट डीजल के रेट 18 रुपये 68 पैसे बढ़ गए। नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा। पेट्रोल पर फी लीटर 10 रुपये लेवी आयद। डीजल, मिट्टी के तेल और लाइट डीजल पर 5 रुपये फी लीटर के हिसाब से निफाज। मुश्किल वक्त है, मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया। इमरान खान ने IMF माहिदा तोड़कर 233 अरब का नुकसान किया। साबिक़ा हुकूमत ने लेवी 4 रुपये मरहलावार बढ़ाने का ऐलान किया था। माहिदे के मुताबिक पेट्रोल डीजल पर 70 रुपये टैक्स होना चाहिए था। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल की प्रेस ब्रीफिंग। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। मुस्तरद रात की तारीकी में आवाम की जेबों पर बदतरीन डाका शर्मनाक। IMF माहिदे का झांसा देकर आवाम की खाल खींचने की कोशिशें काबिल मजम्मत। IMF प्रोग्राम के बावजूद PTI दौर में तेल आज से 98 रुपये सस्ता था। नाअहल इम्पोर्टेड सरकार के खिलाफ भरपूर एहतजाज के अलावा आवाम के पास कोई रास्ता नहीं। सेनेटर शौकत तरीन का रद्द अमल। हाय महंगाई, आवाम की दुहाई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। मुस्तरद पेट की आग बुझाएं, बच्चों को पढ़ाएं या पेट्रोल डलवाएं। शहरियों का सवाल, हुक्मरान रहम खाएं, अपने अखराजात भी घटाएं। लोग फट पड़े। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए रिकाउंटिंग आज होगी। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर सूबाई असम्बली का इजलास दोपहर 4 बजे तलब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हमजा शहबाज से राब्ता। अदालती फैसले के बाद की सूरत हाल पर गौर। ऐवान में नंबर गेम के हवाले से भी तबादला ख्याल। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए रिकाउंटिंग का हुक्म। प्रिजाइडिंग अफसर 25 वोट निकाल कर दोबारा गिनती करे। हमजा शहबाज मतलूबा तादाद हासिल करने में नाकाम रहे तो उन्हें फौरी तौर पर नोटिफाई किया जाए। मतलूबा नंबर्स हासिल न हो तो रीपोल कराया जाए। लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, तहरीरी हुक्मनामा जारी। तमाम इदारे अदालती अहकामात की पासदारी कराएं। वज़ीर आला का इंतखाब मुकम्मल किए बगैर इजलास मुलतवी नहीं होगा। गवर्नर इलेक्शन प्रोसेस के अगले रोज़ 11 बजे तक हल्फ लेने के पाबंद। इंतखाब की कंडक्ट से मुताल्लिक अपनी राय नहीं देंगे। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला। पंजाब असम्बली में मौजूदा अरकान की तादाद 346। हुकूमती इत्तेहाद के पास 176 सीटें। नून लीग के 164, पीपल्स पार्टी के 7 मेंबर, 4 आज़ाद और राह हक पार्टी का 1 रुकन भी हुकूमती इत्तेहाद में शामिल। अपोजिशन 168 नशिस्तों पर बराजमान। PTI के 158, काफिले के 10 MPs ऐवान का हिस्सा। हमेशा की तरह आज भी अदलिया का एहतराम करते हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले से पंजाब में 3 माह से जारी आईनी बहरान का हमेशा के लिए खात्मा होगा। अपोजिशन ने अना परिस्थिति की तस्कीन के लिए मसाइल पैदा किए। सबसे ज़्यादा नुकसान आवाम को उठाना पड़ा। आइन से खिलवाड़ करने वालों के चेहरे कौम के सामने हैं। ओहदे आनी जानी चीज़, असल काम अल्लाह की मखलूक को राज़ी करना होता है। हमजा शहबाज का रद्द अमल। पंजाब को एक बार फिर बहरानों में धकेलने वालों को लेने के देने पड़ गए। इनके बहुत से अरकान उड़ान भरने को तैयार। नून लीगी हुकूमत को ख़त्म करते करते इन्हें अपनी गिनती पूरे करने की फिक्र लाहक हो गई। मरियम नवाज का ट्वीट। FBI ने रवा माली साल के दौरान टैक्स हदफ अबूर कर लिया। 6125 अरब रुपए के महसूलात जमा। जून 2021 के मुकाबले में जून 2022 के दौरान टैक्स में 32% इजाफा।
لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے سے بحران ختم نہیں ہوگا، پنجاب کی وزارت اعلیٰ سے متعلق حکم نامے کے خلاف سپریم کورٹ جا رہے ہیں، ضمنی الیکشن والے پنجاب کے 20 حلقوں میں مداخلت جاری، الیکشن کمیشن پر کسی کو بھی اعتماد نہیں، ایسی صورتحال میں انتخاب سے مزید انتشار پھیلے گا، عمران خان کا اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی تقریب سے خطاب۔ پنجاب کی وزارت اعلیٰ سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ، تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف سپریم کورٹ سے رجوع کے لیے تیار، دونوں جماعتوں کی قیادت کا ویڈیو لنک اجلاس، لاہے عمل پر تبادلہ خیال، چودھری پرویز الہی کی بھی قانونی ٹیم سے مشاورت، پیٹیشن کی تیاری جاری۔ چوبیس گھنٹے سے بھی کم وقت دینا فیئر پلینگ نہیں، ہاتھ باندھ کر زبان بند کر کے الیکشن لڑنے کا کہا جا رہا ہے۔ 7 ارکان ملک سے باہر، اس وقت ہاؤس نامکمل ہے، جس پر پریزائڈنگ افسران کی وعدہ سے جگ گھسائی ہوئی، اسے ہی دوبارہ لگا دیا گیا۔ عدالتوں سے نا امید نہیں ہے، چودھری پرویز الہی، راجہ بشارت اور میاں محمود رشید کی نیوز کانفرنس۔ جب تک دوبارہ گنتی نہیں ہوتی، حمزہ شہباز ہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، فیصلوں کے خلاف نعرے لگانے والے کس منہ سے سپریم کورٹ جائیں گے؟ مریم اورنگزیب کا سوال، عمران خان اپنی ناکامی کے ماتم میں مصروف، انہوں نے 4 سال نیب اور FIA کو استعمال کیا، PTI حکومت کے بنائے گئے تمام مقدمات جھوٹے ثابت ہوئے، PTI چیئرمین بتائیں سازش ہو رہی تھی تو پھر اسمبلی تحلیل کیوں نہیں کی؟ وزیر اطلاعات کی نیوز کانفرنس۔ حمزہ شہباز کو وزارت اعلیٰ سے ہٹانے کے لیے درخواستیں منظور، لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے 4-1 کے تناسب سے فیصلہ سنایا، وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے لیے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کی ضرورت نہیں، حمزہ شہباز عہدے پر فائز رہے تو مخالف فریق پر سیاسی برتری ہوگی، جسٹس ساجد محمود سیٹھی کا اختلافی نوٹ۔ وزیر اعظم سے آصف زرداری کی ملاقات، بلاول بھٹو زرداری بھی شریک، سابق صدر کی شہباز شریف سے اتحادیوں کو منانے اور تحفظات دور کرنے کی درخواست، مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی، چیئرمین نیب کی تقرری اور مجوزہ ناموں پر بھی تبادلہ خیال۔ حکومت کو جھٹکا، اہم اتحادی ناراض، ANP کا اتحاد سے علیحدگی پر غور، ہم سے کیا گیا ایک بھی وعدہ پورا نہیں ہوا، عوامی نیشنل پارٹی کا موقف۔ آرمی چیف کا دورہ قطر، جنرل قمر جاوید باجوہ کی امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی اور نائب وزیر اعظم سے ملاقاتیں، باہمی دلچسپی کے امور اور دفاعی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال، دونوں جانب سے مختلف شعبوں میں تعاون کے فروغ کا اعادہ۔ عمران خان اور ان کی کابینہ کے غلط فیصلوں سے ملک کو اربوں روپے کا نقصان ہوا، پچھلے 4 برس میں انرجی سیکٹر تباہ ہو گیا، حکومت کا بجلی، گیس، پیٹرول اور LNG سمیت دیگر معاملات پر کمیشن بنانے کا اعلان، رپورٹ کی روشنی میں ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہوگی، احسن اقبال اور شاہد خاقان عباسی کی نیوز کانفرنس۔ اسٹیٹ بینک میں بہت سی اصلاحات مکمل کر لیں، کمپنیز کے بینک اکاؤنٹس کے لیے آن لائن پورٹل کا اجرا کیا جا رہا ہے، کارپوریٹ اکاؤنٹ 24 سے 48 گھنٹے میں فعال ہو جائے گا، چیک سے متعلق نیا طریقہ کار لایا جا رہا ہے، وزیر اعظم شہباز شریف جلد CPR پروگرام کا آغاز کریں گے، اسٹریٹجک ریفارمز کے سربراہ سلمان صوفی کی نیوز کانفرنس۔ لاہور کی قریب فیروزوالہ میں ظلم کی انتہا، ڈکیتی کے دوران 4 ڈاکوؤں کی خاتون سے زیادتی، میڈیکل رپورٹ کے بعد مقدمہ درج۔ شارٹ فال 7674 میگا واٹ، بجلی بحران مزید شدت اختیار کر گیا، شہروں میں 6 سے 8، دیہات میں 12 گھنٹے طویل لوڈ شیڈنگ، شدید گرمی کے ستائے عوام دوہرے عذاب سے دوچار۔
جانور بھی موذی وبا کا شکار، لمپی اسکن وائرس کے حملے تیز۔ جنوبی پنجاب میں 1547 مویشی متاثر، خیبر پختونخوا میں 7192 اور بلوچستان میں 19000 جانور بیماری کی زد میں آ گئے۔ اور پاکستان فٹ بال کے لیے اچھی خبر، پابندیاں ختم، فیفا نے انٹرنیشنل رکنیت بحال کر دی، این سی کے مینڈیٹ میں 1 سال کی توسیع، ملکی سطح پر کھیل کی سرگرمیاں دوبارہ شروع۔